अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज फिर हम कब्रिस्तान में मौजूद हैं और इधर हम इसलिए आते हैं कि इबरत हासिल हो हमें भी और उन लोगों को भी जो दुनिया में माल इकट्ठा करते हैं। उन्होंने तो जो करना ही करना है। यहाँ पे हम देखते हैं कि लोग बैठ के इधर चरसें पीते हैं, उन्होंने इसको चरसगाह बनाया हुआ है। इसके अलावा भी और बहुत सारी संगीन गलतियाँ हैं जो कब्रिस्तान में, जो कि एक इबरत की जगह है, जहाँ पे बैठकर हमारे मुसलमान भाई जो कुछ करते हैं वो आज तक हमारी बात ना समझ में नहीं आई। और जो लोग इशराफी है, जो यहाँ पे दुनिया में लोगों को खून निचोड़ के जो माल इकट्ठा कर रहे हैं, उन्होंने भी यहीं पे आना है। और इधर मेरे ख्याल में कोई भी ऐसी कब्र नहीं है जहाँ पे किसी ने कोई खजाना भी साथ लेके गया हो। लोगों की सिर्फ बदवाएं हैं जो ये ले रहे हैं। लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, खाने पीने से आवाज़ार हैं। कुछ लोग बेचारे खुदकुशियाँ कर रहे हैं, उनका भी हिसाब इन्होंने ही देना है। यासिर भाई हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर भाई, अब ये दोबारा फिर लालच दिया जा रहा है। पहले बिरयानी चलती थी, अब जो है ना वो पटवारियों की थोड़ी सी कीमत बढ़ गई है। यानी कि 100 बंदों में एक 1 to 5 दिया जाएगा, जिसका हिसाब लगाएं तो वो 2500 रुपये फी पटवारी बनता है। अब किसी एक को ही मिलना है। इसके बारे में क्या ख्याल है आपका कि ये कौम फिर इनके चक्करों में पड़ जाएगी या बच जाएगी? देखिए जी, आपके तवज्जुह से मैं पूरी 21 करोड़ 23 करोड़ आवाम को ये बताना चाहता हूँ कि ये दुनिया का मालो ज़र है, यही रह जाना। और इस कौम की बेहिसी का आलम ये हो चुका हुआ है, बाशमूल मेरे। आप देखें कि जब इन्हें अपने हकूक़ के लिए निकलना है ना, तो ये नहीं निकलते। अभी यहाँ 5-6 चीनी के आटे के ट्रक कब्रिस्तान से बाहर लगा दें, पूरी कौम शादरे से लेकर जनाब मेरी गज्जू मता रोई नाले तक सारी कौम यहाँ पर पता लगेगी आटे की चीनी की बोरियाँ मुफ्त दे रहे हैं। तो ये वहाँ से लेने के लिए लंबी लंबी कतारें बनाकर जनाब मेरी उस पर खड़े हो गए। मेरे भाई, ये जो 1 to 5 की बात है, इस 1 to 5 को मैं ये समझता हूँ, मेरा एक ज़ाती ज़ाविया, मैं किसी पर अपना शुरू से लेकर अब तक मैंने अभी कभी अपना फ़लसफ़ा किसी पर मुसल्लत नहीं किया। लेकिन ये आपको बताया जा रहा है कि एक आप 1 to 5 लें और पाकिस्तान की अगली, मैं समझता हूँ 5 साल के लिए जितना भी बेड़ा गर्क होगा उसके लिए ये कौम जिम्मेदार होगी। लेकिन मुझे एक चीज़ की खुशी है कि पहले ये बिरयानी पे बिक जाते थे, अब ये थोड़ा सा लेवल ऊपर आया, 1 to 5 पे आ गए हैं। मेरा ख्याल है अगर ये थोड़ी देर ना निकले तो बाद में हैरान गाड़ी तक नहीं आ सकती। देखिए मेरे भाई, मैंने आपको एक बात बताता चलूँ, ये मेंबरान पार्लियामेंट, देखें मैं एक सबसे अहम बात आपको आज बताता चलूँ। हम शुरू से लेकर अब तक किसी अदारे के ख़िलाफ़ हैं नथिंग। अदारे हमारे ज़ाती हैं, हमारे सरों का ताज हैं। इनकी कुर्बानियाँ, इनकी शहादतों से अगर मुल्क कायम है तो आज तक कायम है। मैं तो एक ही बात करता आ रहा हूँ कि मेंबरान पार्लियामेंट, हर जुर्म का मुर्तकिब जो है ना वो मेंबरान पार्लियामेंट है। किसने इन्हें ये इख्तियार दिया कि ये 5 करोड़ रुपया लगा कर 65 करोड़ रुपया जब उन 5 सालों में कमा कर वो घरों को ले जाते हैं? ठीक है, पहली बात। दूसरी, अब ये बात जो आपने कही है कि मेहरान गाड़ी तक भी बात चली जाए, आप मुझे ये अंदाज़ा लगाएं, बताएं कि इस बात को गौर से समझने वाला लॉजिकली ये बात है कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और दीगर PDM टोला कशकोल लेकर बैरून मुल्क में भागता रहा और कहता रहा कि जी हमें दे, हमने पाकिस्तान को चलाना है। और वो सी ये तो यहाँ के शहरी भी नहीं है, ठीक है, ये आपको पता है। ये जब इनको ये कहते हैं हमारे बच्चों पे कानून लागू नहीं होते, ये सिर्फ हुक्मरानी करने यहाँ पे आ रहे हैं कि ये कह रहे थे हमारा कौमी खजाना खाली है। 10 अरब रुपया ये पता लग गया कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने जाती दफ़ा 10 अरब रुपया जो है वो अपने मेंबरान पार्लियामेंट में बांटा है। कौम को सोचना चाहिए, कौम के पास अकल नॉलेज। भाईजान, कौम तो भूखी मर गई है, कौम के पास तो कुछ है ही नहीं है, वो बेचारे क्या करें। इन्हें भी संदूकड़ियों, जब ये इलेक्शन का टाइम आए तो इनको भी चाहिए कि ये अपने ज़मीर के फैसले से इनकी संदूकड़ियाँ खाली कर कर भेजें। इन्हें बताएं कि तुम्हारी ये कानूनी और हमारी नज़र में अखलाकी है, हैसियत है, लिहाजा हम तुम्हें ये खाली डब्बे दे रहे हैं, इनसे ले जाओ। जो मरियम नवाज साहब तो कह रही हैं कि जी मेरे बाप ने कभी ऐसी बात ही नहीं की कि मेरे प्लेटलेट्स गिर गए या मैं बीमार हूँ। वो परसों जलसे में कह रही थी, वो जो जलसी हुई है वहाँ की अवाम ने भी उसको रद्द कर दिया है। लेकिन मेरे ख्याल में अवाम को कोई शऊर आ गया है, वो बिरयानी से 1 to 5 से बाहर आ गई है। देखें जी, बाजी मरियम की जो बात है ना,
میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے جو سے ہیں یہ بڑے بد اخلاق ہیں اور یہ اس طرح ہیں یا اس طرح ہیں، تو میں سمجھتا ہوں خاتون کو چھوڑیں آپ، ان میں اور بھی بڑے موضوع ہیں، رانا ثناء اللہ پر بات کر لیں، اسحاق ڈار پر بات کر لیں، خواجہ آصف پر بات کر لیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جن پر بات کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ ملک کا اصل بیڑا گر کنہوں نے کیا ہے یار اس ملک؟ رانا ثناء اللہ صاحب تو کہتے ہیں کہ جی ان کا استقبال کرنا جو ایک حج کا ثواب ہے، آپ کا دل مانتا ہے اس بات کو؟ توبہ نعوذ باللہ، آپ کس چیز کو کہاں جا کر ملا رہے ہیں؟ اللہ کے نیک بندے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ حج اکبر اللہ تعالیٰ کے کاموں میں سے ایک کام ہے، اور یہ بھائی صاحب کو کا استقبالیہ کرنا کوئی کاموں میں سے کام ہے؟ مجھے یہ بتائیں، اور کیا کیا انہوں نے قوم کے لیے؟ کوئی ایٹم بم بنایا ہوا ہے؟ 2,000 روپے دیے انہوں نے آپ 2,000 روپے دیے، 200 کروڑ روپیہ قوم کا خون نچوڑ کر لے گئے، وہ اس کا کون جواب دے؟ وہ تو کہتے ہیں نا کہ 2,000 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ مریم نواز نے کہا جی 100 یونٹ اگر آپ بجلی استعمال کریں گے اس کا بل نہیں آئے گا، وہ جمع ہو چکا ہوگا۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے۔ میں کہتا ہوں وہ بھائی کچھ کیا بھی ہے، دیکھیں میری بات سنیں، ابھی میں نے سنا ہے کہ یہاں سے یہ اڑنے والے کشکول چلنے والے بھجن کیا 10 روپے میں ہے، میری بات سنیں، آپ لوگوں کو مجبور کیا ہے، خودکشی آپ لوگ خودکشیاں کریں، زہر کھائیں، آپ اپنے بچوں کے گلے گھوٹیں، پکھوں سے الٹا مائیں اپنی بیٹیاں بیچ رہی ہیں، سڑکوں پہ دیکھ لیں کیا حالات ہیں، لوگوں کو آٹا نہیں مل رہا، یہ انہوں نے آپ کے ساتھ کیا ہے، چینی نہیں مل رہی، یہ انہوں نے آپ کے ساتھ کیا ہے، آپ کو کسی قسم کی بھائی یہ تو بہت ساری چیزیں ہیں، آپ اس بات پر آئیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک پولیس ملازم ہے اس کی تنخواہ دیکھ لیں، ایک قاری ہے اس کی تنخواہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، قاری آپ کے بچوں کو قرآن بھی پڑھا رہا ہے، نماز جنازہ بھی پڑھا رہا ہے، آپ کے بچوں کو اسلام بھی سکھا رہا ہے، لیکن اس کی تنخواہ جو سی 18,000 سے اوپر نہیں ہے، ایک قاری القرآن کی۔ آپ آ جائیں محکمہ پولیس کی طرف، میں نے اس پر بہت دفعہ بات کی ہے، آپ مجھے یہ بتائیں ایک انسپیکٹر، سب انسپیکٹر، ASI TSI سپائی، خدا کے بندو، آپ اس کو 18 کلو کی جیکٹیں پہنا کر اور میں سمجھتا ہوں 10 کلو کی بندوق دے کر تپتے ہوئے دھوپ میں کھڑا کر بھجن یہ کھانا بھی نہیں پوچھتے ان سے، یہ جب اپنا روٹ لگواتے ہیں نا یہ ان سے کھانا تک نہیں پوچھتے ہونا۔ تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر آپ نے اس ملک میں باقی انقلاب لانا ہے اور نظامی تبدیلی کرنی ہے نا، تو میرے پاس ایک بہت خوبصورت نسخہ ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ یوں کریں کہ ابھی یہ کس طرح دوڑ لگی ہوئی ہے، مجھے منسٹر بنا دیں، مجھے MNA بنا دیں، مجھے MPA بنا دیں، انہیں ایک قانون پاس کرنا چاہیے۔ اس قانون میں آپ کو کلیئر بات بتا رہا ہوں، اور یہ بڑی لاجیکلی بات ہے، اس میں لکھیں کہ جو ملک پاکستان میں خوراک سے مر جائے، پورے ملک پاکستان میں وفاقی وزیر خوراک جو ہے اس کا جواب دے ہوگا، جس کو قانونی طور پر جس کو بیچارے کو انصاف نہیں مل سکا، وزیر قانون اس کا جواب دے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس طرح نہ پتہ کیا کریں، 5 سال کے لیے انہیں نہ چھیڑا جائے، لیکن جہاں بھی ایک مثال ہے جیسے کوئی ثانیہ پیش آ جاتا ہے کہیں، تو وزیر قانون پر ایک پرچہ ہو جانا چاہیے، ٹھیک ہے جی، اور جب وہ 5 سال کے بعد وزارت سے فارغ ہو، اس پرچے کا عدالت میں بھائی یہ لوگ مرنے سے نہیں ڈرتے۔ آپ مجھے بتائیں آپ کی زندگی میں کتنے سیاستدان فوت ہوئے ہیں، یہ کبھی مرتے ہیں؟ یہ زندہ ہی رہتے ہیں کیونکہ یہ اچھا کھاتے پیتے ہیں، مرتی قوم ہے۔ میں نے کہا تھا یہ دیکھ لیں قبریں ہمارے پاس، جتنا مرضی کوئی فرعون بن جائے، جتنا مرضی کوئی وقت کا یزید بن جائے، آنا یہیں پہ ہے، یہاں کوئی اسٹیٹس نہیں ہے، کوئی لائف لگژری نہیں ہے، ادھر اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق جو آسمانی مخلوق ہے نا، اس نے حساب و کتاب لینا ہے، اور وہ ڈائری اللہ تک جانی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کوئی صدر پاکستان ہے وہ بھی یہیں پر ہے، کوئی وزیر اعظم تھا وہ بھی یہیں پر ہے، کوئی بڑا سے بڑا ٹیکنوکریٹ، بیوروکریٹ، سب یہیں پر ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں اس قبرستان کی بابت کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے جو بھی یہ ویڈیو دیکھتا ہے، خدا کے لیے آپ اس جگہ کا ایک تعین اپنے دماغ میں ضرور رکھیں کہ اخیر ہمیں یہاں پر آنا ہے۔ اچھا جی پیارے پاکستانیوں، ایک بات آپ ہمیشہ ذہن میں رکھیں، جو ہمارے آقا علیہ السلام کے بعد، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو دور خلافت آیا، اس میں نا اچھے سے اچھے جو وہ لوگ چنے جاتے تھے جن کا ایمان مکمل ہوتا تھا، جن کی لوگ مثالیں دیتے تھے، ان کو چنا جاتا تھا حکمرانی کے لیے، اور یہ وہ وقت آ گیا جب بدترین لوگوں کو حکمرانی کے لیے چنا جاتا ہے۔ تو پیارے پاکستانیوں، ایک دفعہ پھر ووٹ ڈالنے سے پہلے یا ان کو لانے سے پہلے، اپنے اوپر مسلط کرنے سے پہلے سوچ لینا کہ ان لوگوں کا پاکستان سے تعلق کوئی نہیں ہے، یہ لوگ مرنا بھولے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ انہی جگہوں میں، انہی قبروں کے اندر ان کا حساب ہوگا، اور یہ
اس چیز کا حساب نہیں دے سکیں گے اور ہر پاکستانی غریب عوام کے ہاتھوں میں ان کے گریبان ہوں گے۔ اللہ حافظ۔